بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ زندگی کی مشقت سے بچنے کی دعا۔ پیارے دوستو، کوشش کرنی ہے آپ نے اس دعا کو روزانہ پڑھنا ہے، ہو سکے آگے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کیجئے گا۔ آئیے یاد کیجئے، اللہم رحمتک ارجو فلا تکلنی الى نفسی طرفة عین واصلح لی شأنی کلہ لا الہ الا انت۔ ترجمہ: اے اللہ، میں تیری رحمت کا امیدوار ہوں، بس ایک لمحے کے لیے بھی مجھے میرے نفس کے حوالے نہ کر اور میرے سب کام سنوار دے، تیرے سوا کوئی معبود نہیں۔ پیارے دوستو، ہماری حوصلہ افزائی کے لیے چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ جزاکم اللہ خیر۔